अस्सलाम वालेकुम सोशल मीडिया फैमिली, कैसे हैं आप लोग। उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत होंगे। जनाब, दो गैर मुल्की खवातीन जो पाकिस्तान आती हैं उनको अगवा किया जाता है। उनको अगवा करने के बाद उनके साथ बदफेली की जाती है। बदफेली के बाद कहा जाता है कि जी पुलिस ने उनको बाजियाब करवाया, लेकिन ये चीज़ें भी बादज़ा झूठी साबित हुई। वो खवातीन खुद वहाँ से निकली और किसी तरीके से जब वो एयरपोर्ट की तरफ उनको ले जा रहे थे, गाड़ियाँ टकराने के बायस वो वहाँ से बाजियाब हुई, यानी कि वो खुद वहाँ से फरार हुई और इसी दौरान पुलिस वहाँ पहुंची और उनको रेस्क्यू किया गया। इसके साथ ही जनाब खवातीन और इसमें बड़ी बड़ी सियासी शख्सियात के नाम भी आ रहे हैं और इस वक्त उनकी डीएनए रिपोर्ट भी सामने आ चुकी है। खवातीन के बयान ने एक बड़ी सनसनीखेज किस्म की सिचुएशन पैदा कर दी है जब उन्होंने कुछ ऐसे इंकशाफात किए जिसे सुनकर ना सिर्फ तकलीफ बल्कि शर्मिंदगी भी हो रही है, क्योंकि हम लोग खुद यहाँ बाहर बैठे हुए हैं और पाकिस्तान के बारे में जब इस तरह की चीज़ें या इस तरह की बातें बाहर सुनने को मिलती हैं तो यकीन मानिए कि बहुत शर्मिंदगी से सर भी झुकता है और बहुत ज़्यादा तकलीफ भी पहुंचती है। कुछ भी था, मामला क्या था और जैसी भी सिचुएशन थी, लेकिन खवातीन के साथ इस तरह का सलूक, उन्हें अपने मुल्क बुलाकर आपने इस तरह की हरकत की जो कि बहुत ही गलत और बहुत ही गलीज तरीन हरकत थी। इसके साथ ही जनाब आपको इस खबर की मुकम्मल डिटेल और इस खबर में हर गुजरते दिन के साथ जो नई चीज़ें सामने आ रही हैं वो आपके सामने रखने से पहले मैं हमेशा कहती हूँ कि अगर आप लोग चैनल पर नए हैं इसको सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, आने वाली वीडियोस के बारे में आपको पता चलता रहना चाहिए। सबसे पहले अगर हम बात करें 4 जुलाई 2026 तक सामने आने वाली जो तस्दीक शुदा मालूमात हैं वो दिन ब दिन बढ़ती चली जा रही हैं, सामने आती जा रही हैं। लाहौर के डिफेंस थाने सी में दो गैर मुल्की खवातीन की शिकायत पर एक मुकदमा दर्ज होता है। मुतासरा खवातीन जिनका ताल्लुक जो है वो बताया जा रहा है एक नीदरलैंड से है और दूसरी जो है वेनेज़ुएला से बताया जा रहा है। एफआईआर में अगवा, मुबैना तौर पर उनके साथ बदफेली, बहुत ही ज्यादा बुरा सलूक और तवान और उनसे जो रकम अपने अकाउंट्स में मुंतकिल की गई, इस तरह के इल्जामात शामिल हैं। पुलिस के मुताबिक दोनों खवातीन को कार्रवाई के बाद बाजियाब करवाया गया, जबकि ये चीज भी झूठ है। कोई कार्रवाई नहीं की गई, बल्कि वो खवातीन को दोबारा उनके साथ ये तमाम चीजें करने के बाद, उनके साथ बदफेली करने के बाद, उनके पैसे अपने अकाउंट में ट्रांसफर करने के बाद उन खवातीन को दोबारा एयरपोर्ट ले जा रहे थे ताकि उनको मुल्क से बाहर निकाल दिया जाए। इसी दौरान गाड़ी जो है वो बहुत तेज चलाई जा रही थी, जिसके बाद गाड़ी जो है वो टकराई है और टकराने के बायस वहां पर शोर शराबा हुआ, लोग जमा हुए, फैमिलीज इकट्ठी हुई। उनमें से किसी एक फैमिली ने 15 पर कॉल की तो वहां पर पुलिस पहुंची, यानी कि ये खवातीन बाजियाब नहीं करवाई गई, इनको तो ट्रेस ही नहीं किया जा रहा था। मुबैना तौर पर अब तक ऐसी चीजें कई सहाफियों ने भी कही और कई चीजें सामने भी आ रही हैं रिपोर्ट्स के मुताबिक कि ये पुलिस ने बाजियाब नहीं करवाई बल्कि ये एक हादसाती तौर पर बाजियाब हो गई। इसके साथ ही जनाब वो तस्वीर भी सामने आ चुकी हैं जिसमें इन्होंने एक दुकान में छुपकर पनाह ली और फिर वहीं पर पुलिस आई और बाकी की कार्रवाई भी हुई। इसके साथ ही आपको बताऊंगी कि मुतअद्दिद मुल्जिमान जैसा कि बताया जा रहा है कि गिरफ्तार कर लिए गए हैं, जिसमें एक शख्सियत रजा डार जो इस पूरे वाक़े के मरकजी मुल्जिम बताए जा रहे हैं। कहा जा रहा है कि जी ये वो शख्स है जो इस पूरी गेम का मास्टर माइंड जिसका था, जिसने ये सारा प्लान रचाया हुआ था, जिसका ये सारा खेल था। रजा डार के बारे में कहा जाता है कि जी मुबैना तौर पर इसकी इन खवातीन के साथ किसी और कंट्री में मुलाकात हुई और उस कंट्री के अंदर इन दोनों खवातीन के साथ रजा डार का एक क्रिप्टो करेंसी को लेकर एक बिजनेस का मामला चला और एक दूसरे के साथ रकम इन्होंने इन्वेस्ट की और मुबैना तौर पर इनकी बात प्रॉफिट को लेकर और लॉस को लेकर ये खवातीन जो थी मुबैना तौर पर कहा जा रहा है कि जी उसको अब ब्लैकमेल कर रही थी रजा डार को और कह रही थी कि जी प्रॉफिट अगर हमारा इक्वल था तो हमारा जो नुकसान है वो भी है, और नुकसान में अच्छी खासी रकम डूबती नजर आ रही थी। जिसके बाद मुबैना तौर पर रजा डार ने ये फैसला किया कि वो इन खवातीन को पाकिस्तान बुलाएंगे और पाकिस्तान बुलाकर उन्हें लालच ये दी गई थी कि मैं आपको कुछ और मजीद इन्वेस्टर्स जो हैं उनसे मिलवाना चाहता हूँ, आप आएंगी तो आप उन इन्वेस्टर्स के साथ मिलकर मजीद अपने क्रिप्टो में इन्वेस्टमेंट करवा सकती हैं। अब जी वो खवातीन मुबैना तौर पर कहा जाता है कि जब एयरपोर्ट पर पहुंची हैं तो रजा डार ने पहले से अपनी टीम तैयार कर रखी थी, जिसमें मुबैना तौर पर 3 उनके दोस्त थे और एक बॉस नामी शख्सियत जो कि कहा जा रहा है कि उनके बहुत करीबी कजन हैं जो बहुत इंग्लिश भी बोलना जानते हैं, जो खवातीन ने बताया कि वहां पर खड़े इंग्लिश बोलते थे। इसके साथ ये बताऊंगी कि इन्हें वहां पर बुलाकर फिर इन्हें नामालूम अफराद यानी कि जो रजा डार के ही बनाए हुए बंदे थे
انہوں نے ان کو اغوا کیا. اغوا کرنے کے بعد ان کے ساتھ بہت ہی بدترین سلوک ہوا. خاتون کی زبانی جو انہوں نے اب اپنا بیان سامنے آ رہا ہے وہ میں آپ کو ذرا آگے چل کر بتاتی ہوں، لیکن ابھی تک کی کہانی جو میں نے آپ کو بتائی ہے یہ آپ مائنڈ میں رکھیے گا. اس کے ساتھ ہی بتاؤں گی مجسٹریٹ کے سامنے بیانات ریکارڈ ہو چکے ہیں. دونوں خواتین نے باضابطہ طور پر فوجداری کی، نے باضابطہ طور پر اپنے بیانات 164 کے تحت سامنے مجسٹریٹ کے بیانات ریکارڈ کروا دیے. مبینہ طور پر جنسی زیادتی کا نشانہ بنایا گیا، بدفعلی کا نشانہ بنایا گیا. ان کے ساتھ جسمانی اور تمام اس طرح کی چیزیں حرکت کی گئی. ان سے رقم اور مالی مطالبات بھی کیے گئے اور ان کو کمرہ عدالت میں ریکارڈ کیے جانے کے بعد تمام جو قانونی کارروائی تھی اس کو بڑا خفیہ بھی رکھا گیا. خاتون جو دونوں تھیں، خواتین تھیں، ان کی شناخت کو بھی وہاں پر خفیہ رکھنے کی کوشش کی گئی، لیکن آپ کو پتہ ہے کہ بعض ایسی چیزیں چھپتی نہیں، وہ سامنے آ جاتی ہیں. ابتدائی میڈیکل رپورٹ میں خاتون کے ساتھ بدفعلی کی جو تمام چیزیں ہیں اس کی تصدیق ہو چکی ہے، یعنی کہ اس کی ڈی این اے رپورٹ سامنے آ چکی ہے. پولیس نے متاثرہ خواتین اور گرفتار ملزمان کے ڈی این اے نمونے اور پنجاب فرانزک سائنس ایجنسی کو بھجوا دیے ہیں. اس کے ساتھ ہی ملزمان کے موبائل فون میں تاکہ ڈیجیٹل شواہد حاصل کیے جا سکیں. مبینہ طور پر یہاں یہ بھی کیا جا رہا ہے کہ جی بدفعلی کے اس عمل میں جو رضا ڈار تھے انہوں نے ایسا کچھ نہیں کیا، لیکن انہوں نے ہی ان کے کہنے پر ہی وہ جو تمام باقی کے لوگ تھے انہوں نے ایسی جو حرکات کی وہ رضا ڈار کی اجازت پر کی گئی. اس کے ساتھ ہی بتاؤں گی ایک اہم بات جو سامنے آ رہی ہے اس میں یہ بھی کہا جا رہا ہے کہ جی یہ جو خواتین ہیں ان پر تشدد بھی کیا گیا اور ان کو نیچے لے جا کر ان کے ساتھ یہ جو تمام چیزیں کی گئیں وہاں پر بہت سارے لوگوں نے انہیں اس طرح سے نشانہ بنایا اور پھر بعد ازاں ان کو وہاں سے ایئرپورٹ منتقل کرنے کے لیے بھی تمام تر کوششیں کی گئیں. اب بتاتے ہیں جی رضا ڈار سے متعلق جو دعویٰ کیا جا رہا ہے. پولیس رائے کے مطابق کہا جا رہا ہے کہ مرکزی ملزم رضا ڈار کے بارے میں دعویٰ کیا گیا ہے کہ وہ نائب وزیر اعظم وزیر خارجہ اسحاق ڈار کے خاندان سے تعلق رکھتے ہیں. اس دعوے کا ذکر متعدد جگہوں پر آ رہا ہے. کئی میڈیا چینلز نے، کئی صحافیوں نے اس چیز کی پیشن گوئی کی ہے اور انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ یہ خواتین باہر بھیج دی جائیں گی اور اگر یہ خواتین اپنے کیس کو لے کر پاکستان دوبارہ نہیں آئیں یا وقتاً فوقتاً جب ان کی ضرورت پڑی تو یہ نہیں آئیں، کیس کمزور ہوتا جائے گا اور ان ملزمان کو بحفاظت، بیچ میں آپ لوگ جانتے ہیں اثر و رسوخ تو ہے، یہ ان کو چھوڑ دیا جائے گا. کچھ ایسا ہی سمجھ آ رہا ہے. کرپٹو کرنسی کا پہلو جو ہے اس میں بھی باتیں آ رہی ہیں سامنے کہ جی میڈیا رپورٹس میں یہ دعویٰ بھی سامنے آیا کہ معاملے کا تعلق کرپٹو کرنسی کاروباری تنازع سے ہے، جس میں انہوں نے ایک دوسرے کے ساتھ یہ اس قدر غلیظ حرکت کی. اب چلو کوئی نقصان ہو بھی گیا ہے لیکن اس رضا ڈار نے اپنی پاور دکھانے کی کوشش کی ہے اور استغفر اللہ کہ ان جو بھی تھا یار وہ خواتین تھیں، آپ کے ملک میں آئی تھیں، مہمان تھیں اور معاملہ کسی اور طریقے سے ڈرا دھمکا کر بھی ان سے ویسے تو یہ طریقہ کار بھی غلط ہے لیکن کچھ بھی طریقہ اپنایا جا سکتا تھا، لیکن اتنا غلیظ پاکستان کا تاثر جو آپ نے دیا ہے میں انتہائی شرمندہ ہوں اس تمام چیز پر. مجھ سمیت پورے پاکستان کو یقین مانیے کہ اس واقعے پر شرمندگی کا اظہار ہو رہا ہوگا کہ پاکستان اتنے مسلمان اتنے گرے ہوئے ہیں یا اس قدر آپ لوگوں کے اندر غلاظت بھری ہوئی ہے کہ آپ لوگوں نے اپنا کیا امیج پورے دنیا کے سامنے پیش کیا ہے. تمام مرکزی ملزمان پولیس کی تحویل میں ہیں. ڈی این اے ڈیجیٹل فرانزک رپورٹس کا انتظار کیا جا رہا ہے. خواتین کی عدالتی بیانات ریکارڈ ہو چکے ہیں. پولیس مزید شواہد اکٹھے کر رہی ہے. کیس کی تحقیقات جاری ہیں. ابھی بھی ملزمان کے خلاف عدالت کی جانب سے حتمی فیصلہ نہیں آیا ہے. اب متاثرہ خاتون کے مطابق گھر میں قیام کے دوران پہلی رات 4 مسلح افراد جو ہیں وہ آئے اور انہوں نے مجھے پکڑا اور مجھے غیر میں اب کیا کہوں کہ طریقے سے چھونے کی کوشش کی اور اس طرح کے میرے منہ پر مارے، مجھے بہت تشدد کا نشانہ بنایا. بیان میں بتایا گیا ہے کہ رضا نامی شخص کے ساتھ کمپیوٹر اور رقم کے بارے میں بھی بار بار پوچھ رہے تھے، جو کہ میں نے بتایا کہ سامنے پڑے گرین بیگ کے اندر موجود ہیں. اور اس کے ساتھ ہی جناب وہ آگے کی جو باتیں ہیں وہ بڑی گندی اور غلیظ قسم کی باتیں ہیں. ظاہر سی بات آپ سمجھ سکتے ہیں کہ جب خواتین اور ان کو پراپر اس طریقے سے اغوا کیا گیا ہے تو پھر ان کے ساتھ کیا کچھ ہوا ہوگا. اور آپ اس چیز سے بھی اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ڈی این اے رپورٹ میں یہ چیز ثابت بھی ہو چکی ہے. خیر یہ بہت ہی افسوسناک اور تمام لوگوں کو شرمندہ کر دینے والا واقعہ پاکستان کے اندر، لاہور کے اندر ڈیفنس سی میں پیش آیا ہے. کیا کہنا چاہیں گے آپ اب اس واقعے کے حوالے سے؟ کیونکہ بہت سارے لوگوں کی نظریں اس وقت گورنمنٹ کی جانب ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ اب دیکھنا ہے کہ اصل میں فیصلہ ہوتا کیا ہے، اصل میں اس کیس کو دبا دیا جاتا ہے یا پھر میں تو کہتی ہوں کہ ان کو ایسی عبرتناک سزائیں ملنی چاہیے کہ یہ لوگ یاد رکھیں کہ انہوں نے کیا کیا ہے. آئیے کمنٹ سیکشن میں اپنی رائے دیجیے. مجھے دیجیے اجازت، پھر ملیں گے نئی اور گرما گرم خبروں کے ساتھ. تب تک کے لیے ٹل دین ٹیک کیئر. اللہ حافظ.